جسے ہے طلب سکون کی در مصطفیٰ پہ جائے، جسے ہے طلب سکون کی در مصطفیٰ پہ جائے، وہ نصیب جگمگائے، وہ مراد دل کی پائے، وہ نصیب جگمگائے، وہ مراد دل کی پائے۔ یہ کلام الحمدللہ میرے ابجی حضرت علامہ مولانا سید محمد ریاض الدین سرودی رحمۃ اللہ علیہ ان کا لکھا ہوا ہے، اور میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں کہ بعض کلام ابجی کے ایسے ہیں کہ جس لگتا ہے کہ یہ الہامی کلام ہے۔ ان میں سے الحمدللہ ایک کلام یہ ہے، آپ اس شعر کو سنیے۔ در مصطفیٰ کی عظمت کا ثبوت اور کیا ہو، در مصطفیٰ کی عظمت کا ثبوت اور کیا ہو، یہاں بادشاہ بھی آئے تو فقیر بن کے آئے، یہاں بادشاہ بھی آئے تو فقیر بن کے آئے۔ اور الحمدللہ میرا خیال ہے کہ جس نے سرکار کی بارگاہ حاضری دی ہے اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ بادشاہ حضور کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے، یہاں بادشاہ بھی آئے تو فقیر بن کے آئے، میں اسیر رنج و غم ہوں، میں شکار زیر و بم ہوں، شکار زیر و بم ہوں، میرے سر پہ یا محمد ہو تیرے کرم کے سائے، میرے سر پہ یا محمد ہو تیرے کرم کے سائے، کبھی خواب ہی میں مجھ کو نظر آئے سبز گنبد، کبھی خواب ہی میں مجھ کو نظر آئے سبز گنبد، میرے آقا تیری فرقت کبھی ایسی شب بھی لائے، میرے آقا تیری فرقت کبھی ایسی شب بھی لائے۔ اور شعر سنیے پوری توجہ کے ساتھ سنیے گا، ہے میری یہی وصیت
مصطفیٰ کی کوئی نعت خاں سنائے. مجھے نعت مصطفیٰ کی کوئی نعت خاں سنائے. مجھے تیری جستجو ہے, یہی میری آرزو ہے. مجھے تیری جستجو ہے, یہی میری آرزو ہے. کبھی تیرا روئے انور میرا رب مجھے دکھائے, کبھی تیرا روئے انور میرا رب مجھے دکھائے. اے ریاض تو جو چاہے کہ ہو قبر تیری روشن, قبر تیری روشن. تجھے چاہیے کہ دل میں شمع عشق کی جلائے, تجھے چاہیے کہ دل میں شمع عشق کی جلائے. جسے ہے طلب سکون کی در مصطفیٰ پہ جائے.